بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں میں آپ سب کو ویلکم کہتی ہوں. اینڈ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ جو کوئی مجھے سن رہا ہے, اللہ تعالیٰ انہیں ہمیشہ خوش رکھے, آباد رکھے, ان کی مشکلات میں کمی کرے, آپ کو آپ کے مقصد میں اور مجھے میرے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے, آمین. سو فرینڈز, آپ بھی کمنٹ میں آمین لکھ دیا کریں اینڈ اسلام کا جواب بھی دیا کریں. اور آج کی اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں میں بلیک کلر کی میکسیز کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں اور بہت ہی بیوٹیفل بلیک کلر میں ہے. بلیک کلر تو بہت ہی بیوٹیفل ہوتا ہے اور میرا فیوریٹ کلر ہے. اگر آپ کو یہ میکسیز کے آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں تو پلیز اسے آپ کاپی ضرور کیجیے گا اور مجھے بتائیے گا ضرور آپ کے فیوریٹ کلر. اگر آپ کسی اور کلر میں میکسیز کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتی ہیں تو مجھے مینشن کر دیجیے گا, انشاءاللہ میں کوشش کروں گی اسے پورا کرنے کے لیے. اور فرینڈز, پنک کلر زیادہ تر لڑکیوں کو پسند ہوتا ہے, تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے پنک کلر کے ڈریسز آئیڈیاز لے کر آؤں گی. اور بہت ہی بیوٹیفل بلیک کلر کے ڈریسز آئیڈیاز ہیں اور اس میں آپ دیکھ سکتی ہیں کہ کس کلر کی ڈیزائننگ کی گئی ہے بلیک کلر میں. گوٹا ورک کے ساتھ اور ڈفرینٹ لیسز کے ساتھ پیچز بنا کر ایزیلی آپ اسٹچ کر سکتی ہیں اور بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز ہیں, ایزی بھی ہیں. آپ اس میں دیکھ رہی ہیں سلیوز پر گوٹا ورک ہے اور دوپٹے کے آپ تلا ورک دیکھ رہی ہیں. اگر آپ کے پاس کوئی کلرفل دوپٹہ پڑا ہے, آپ شوکنگ کلر میں لے لیں یا ریڈ کلر میں لے لیں یا اسکن کلر میں ہو, تو آپ اس کے ساتھ بلیک کلر کا ڈریس اسٹچ کروائیں, چاہے وہ شرٹ میں ہو چاہے وہ میکسی میں ہو, تو بہت ہی بیوٹیفل کنٹراسٹ ہو جاتا ہے. اور فرینڈس, آپ دیکھ سکتے ہیں بلیک کلر کے ساتھ آپ شوکنگ دوپٹوں کے ساتھ کس طرح کیٹیگری کے ساتھ میچنگ کروا سکتی ہیں. اگر آپ نے اپنی میکسی کے راؤنڈ میں بیوٹیفل لیسز کا پیچ بنایا ہے تو آپ اپنے کنٹراسٹ بٹر کے ساتھ بھی ویسے ہی پیچز لگوائیں تو وہ بہت ہی بیوٹیفل لک دے گا اور سٹائلش ڈیزائن تیار ہو جائے گا. تو فرینڈز, اسی طرح کے آئیڈیاز اگر آپ کو اور لینے ہوں تو پلیز میرے چینل کو وزٹ کیجیے گا اور مجھے فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو بلیک کلر کے ڈریسز آئیڈیاز کیسے لگے ہیں اور آپ کا فیوریٹ کلر کون سا ہے وہ بھی بتائیے گا. میں کوشش کروں گی اس کے اوپر بھی فل ویڈیو لے کر آنے کی. اینڈ تھینک یو سو مچ ویڈیو کو دیکھنے کے لیے. آپ کے ساتھ میں ہر ویڈیو میں ایک میسیج شیئر کرتی ہوں اور میسیج یہی ہوتا ہے کہ کبھی کسی کا دل مت دکھایا کریں, اوائڈ کیا کریں اس چیز سے, آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا انسان ہرٹ نہ ہو. اینڈ تھینک یو سو مچ, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس میسیج پر عمل کرنے کی توفیق دے, آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے. جو کوئی مجھے سن رہا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دل کی ہر جائز دلی خواہش پوری کرے, آمین. فرینڈز, اگر آپ فرسٹ ٹائم مجھے سن رہے ہیں, میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, تو پلیز جلدی سے جلدی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے آل نوٹیفیکیشن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا. اینڈ تھینک یو سو مچ, کیپ سپورٹنگ می اینڈ ڈو سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو ونس اگین فرینڈز, اللہ حافظ.